كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. انڈیا میں ایک قانون بنا ہے کہ جو بھی اپنی بیوی کو طلاق دے گا اسے جیل ڈال دیں گے. میری بیوی 3 مہینے سے میرے ساتھ نہیں رہ رہی, الٹا مجھ پر اور میرے گھر والوں پر کیس کیا ہوا ہے, عدالت خلا بھی نہیں دے رہی. بہرحال اب وہاں کے قانون کا تو مجبوری ہے, وہ ظالمانہ قانون ہے, ورنہ کسی کو کیا پہنچتا ہے کہ کسی کے نکاح اور طلاق میں دخل دے. تم آؤ شادی کر لو, اس سے تو کوئی قانون نہیں نا, اس میں تو جیل نہیں ہوگی نا, بس آؤ شادی کر لو سب مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے. وہ پہلی بیوی بھی انشاءاللہ پھر ٹھیک ہو جائے گی, کیس بھی واپس لے لے گی. اس کو بتا دو بھی میں شادی کر رہا ہوں یا بندہ بن کے گھر آ جاؤ. میں نے غصے میں اپنی بیوی کو 3 طلاق بولا ہے, 3 پکی ہو گئی. طلاق ہمیشہ غصے میں دی جاتی ہے, کبھی محبت میں نہیں دی جاتی. حضرت عبد الحفیظ رحم اللہ کے خلیفہ مجاز حضرت مفتی شاہد بیمار ہیں, اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے. اللہ جتنے علماء, جتنے دین والے, جتنے دین کا کام کرنے والے بیمار, سب کو شفا عطا فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بلاد اسلامیہ کے احوال ٹھیک کرے. میری بیوی جہاں کپڑے اور برتن دھوتی ہے وہیں پیشاب بھی کرتی ہے, اگر وہ حمام ہے تو کوئی حرج نہیں, اس میں فلش کرو صاف ہو جائے گا, پھر کپڑے دھوتے رہو. بنا ٹوپی کے نماز ہوتی ہے, نماز تو قمیض کے بغیر بھی ہو جاتی ہے, لیکن ہو تو یہ مسئلہ نہیں کہ اتار کے پھینک دو.